अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हम हस्बे तौफीक आपके खिदमत में हाजिर होते रहते हैं, गाहे बगाहे मुख्तलिफ इशूज़ पर बात करते रहते हैं। अभी चूँकि ईद दुआ है, बड़ी ईद है, बकरा ईद है, ईद कुर्बान है, तो इस मौजू पे हम बात मुसलसल कर रहे हैं। अल्लाह ताला हमारे इस बात को में इखलास पैदा करे, इसको कबूल फरमाए अपने बारगाहे इलाही में। तो आज हम बात करने जा रहे हैं अली से, किस मौजू पे अली? कुर्बानी के आदाब के ऊपर। कुर्बानी के आदाब, कुर्बानी के क्या क्या आदाब हैं, ये जरा गौर तलब है। हम सबको मालूम है, लेकिन क्या है, इसलिए हम बोलते और सुनते हैं ताकि रिवीजन हो जाए। जैसे दुनिया की तालीम हम बार बार हासिल कर रहे होते हैं, वैसे दुनिया बनाने वाले की तालीम भी हम अदब आदाब, इखलाक, इखलास, इल्म के साथ हम बार बार सुन रहे होते हैं। जितना सुनेंगे उतनी ही अमल करने में आसानी होगी। जज़ाकल्लाह खैर। अभी तक अगर सामीन आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। आप हमारे हालात से वाकिफ होते रहेंगे और हम भी खुश होते रहेंगे। साथ नेक काम में शेयर कीजिए, एक दूसरे का साथ दीजिए शेयर करके। जज़ाकल्लाह खैर। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक नेमत देने के बाद ये तज़किरा किया कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपको हौज़ कौसर अता किया है। अल्लाह ताला हम सबको वो नसीब फरमाए। आगे फरमाया फसल्लि लिरब्बिका वन्हर, आप नमाज पढ़िए अपने रब के लिए और कुर्बानी कीजिए। इस आयत पर अमल करते हुए हम इंशाअल्लाह 10 ज़िलहज्जा को कुर्बानी के फ़राइज़ अंजाम देंगे। अल्लाह ताला हम सबको सही मानों में अपने अपने ड्यूटीज़ अता करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला ने फरमाया फसल्लि लिरब्बिका वन्हर, अपने रब के लिए नमाज पढ़िए और कुर्बानी कीजिए। आज हम कुर्बानी के आदाब के ऊपर बात करेंगे। कुर्बानी करनी है, कैसे करनी है। यहाँ पर मैं एक बात करता चलूँ, सबसे पहले अपने आप को कहूँगा और फिर अपने नाज़रीन को। कुर्बानी, अल्लाह ताला ने कुर्बानी से पहले नमाज का तज़किरा किया है। फसल्लि लिरब्बिका वन्हर, आप अपने रब के लिए नमाज पढ़िए और कुर्बानी कीजिए। तो कुर्बानी में जो बीच में वक्फा आता है, जब हम जानवर लेकर आते हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम गाय का, बकरे का, ऊंट का बड़ा ख्याल कर रहे हों लेकिन हमारी नमाजें ज़ाया हो रही हों। ऐसा नहीं होना चाहिए। अल्लाह ताला से हम तौफीक मांगते हैं कि अल्लाह ताला हमारी नमाज़ों की हिफाजत फरमाए, उनमें खुशू और खुदू अता फरमाए और उनको कबूल फरमाए। फिर आज हम बात करेंगे कुर्बानी। कुर्बानी के आदाब जो है वो ज़िबा करने के दो ही तरीके हैं, एक है ज़िबा और एक है नहर। ऊँट को नहर किया जाता है और बाकी जानवरों को ज़िबा किया जाता है। ऊँट को नहर करने का जो तरीका है उसमें लोग कोताही का शिकार होते हैं। ऊँट की जो है उसको खड़ा करेंगे ऊँट को, और उसकी बाईं टांग को बांध देंगे और उसकी जो हंसली है उस पर तेज धार मारेंगे। तेज धार मारेंगे तो ये नहर हो जाएगा। जब वो खुद ही गिर जाएगा तो उसके बाद जाहिर सी बात है गोश्त तो बनाना ही है। अब दूसरे जानवर, गाय, भेड़, बकरी, जो जानवर हैं उनको ज़िबा करने का तरीका यह है कि उनको बाईं तरफ लिटाकर छुरी चलाई जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 5 आदाब ज़िबा करने के बताए हैं। पहला अदब यह है कि कोशिश की जाए कि खुद ज़िबा किया जाए। अगर आप खुद नहीं ज़िबा कर सकते तो आप किसी अपने भाई से मदद ले लें। मर्द भी कुर्बानी कर सकता है और औरत भी कुर्बानी कर सकती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि औरत कुर्बानी कर सकती है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क़ाल नअम, जी हाँ, औरत भी कुर्बानी कर सकती है। बल्कि
ہمیں صحابی رسول ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کے بارے میں قصہ ملتا ہے. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کی بیٹیوں نے خود ہی قربانی کی جب وہ اپنے گھر میں تھی. دوسرا جو ادب ہے وہ یہ ہے کہ آپ مکمل تیاری کیجیے. تیاری سے کیا مراد ہے؟ بندہ بالکل تیار ہو. اب تیاری کس کو کہتے ہیں؟ سب سے پہلا چھری کو تیز کیجیے، اپنے آپ کو تیار کیجیے. جانور کو لٹا دینے کے بعد چھری کو تیز کرنا یہ جائز نہیں ہے، یہ اس کے ساتھ ظلم ہے. جانور کو لٹا دیا، اب چھری تیز اس کو چانا ہو گیا. اس کو لٹانے کے بعد اپنی تیاری کرتے پھرنا یہ بھی ٹھیک نہیں ہے کہ اس کو لٹا دیا، قمیص صحیح کر رہے ہیں، ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں، اس کو تکلیف ہے، یہ اذیت پہنچانا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو موت تو دینی ہے، اچھے طریقے سے دے دو، جلدی اس کی جان نکل جائے. یہ بھی تیاری ہے. جہاں ذبح کرنا ہے اس کو، یعنی کہ جہاں آپ کوئی جانور ذبح کر رہے ہیں اس کے سامنے کوئی اور جانور بھی نہ ہو. کیوں؟ کیونکہ اس جانور تکلیف ہوگی. دوسرا جانور کوئی نہ دیکھ رہا ہو، یعنی کہ ایک جانور ذبح ہو رہا ہے، دوسرا بھی جانور کھڑا ہوا ہے، بلکہ ہم دوسرے جانور کو تکلیف دینے کا باعث بن رہے ہیں، اس کو تکلیف ہوگی. تیسرا ادب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو سکھایا ہے ہم سب کو، بسم اللہ واللہ اکبر یہ کہہ کر آپ چھری چلائیں. اور چوتھا ادب یہ ہے کہ اس جانور سے احسان کیجیے. احسان کے 3 پہلو ہیں جو میں نے ابھی بیان کیے، کہ چھری اچھی طرح تیز کریں. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ چھری چلا رہے ہیں اور چل ہی نہیں رہی، جانور کو تکلیف ہو رہی ہے. اور احسان کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ آپ اس کے ساتھ نرمی کریں. اس کو لانا چاہتے ہیں، یعنی کہ اس کے سامنے، ابھی آپ نے سنا، اس کے سامنے کوئی اور جانور ذبح نہ کریں. اگر تم ذبح کرنا چاہتے ہو تو اچھی طرح ذبح کرو. اچھی طرح ذبح کرنے کا مطلب یہ ہے کہ 4 چیزیں کاٹی جائیں. آج ہم ذبح کرنے میں ان چیزوں کا بڑا کوتاہی کا شکار ہوتے ہیں. 4 چیزیں کاٹی جائیں. پہلی چیز کیا ہے؟ سانس کی نالی. سانس کی نالی کاٹی جائے. دوسری چیز کھانے پینے کی جو نالی ہے وہ بھی کاٹی جائے، جہاں سے جانور کھاتا پیتا ہے. اور جو ان 2 نالیوں کے رائٹ اور لیفٹ 2 گلینڈز ہیں، چاروں کی چاروں جب کٹ جائیں تو مکمل ذبح ہو جاتا ہے. یہ 4 ادب ہو گئے. اور آخری اور 5واں ادب، نرمی کیجیے. نرمی کیا ہے؟ جانور کو آسانی دیجیے. اس کی ٹانگوں کو باندھ دیے اور چھری پھیرنے کے بعد چھوڑ دیجیے. ایسا نہ ہو کہ آپ نے جانور کو باندھ دیا اور چھری پھیر رہے ہیں اور 6 بندے اس کے اوپر چڑھے ہوئے ہیں. یہ اس کے ساتھ زیادتی اور ظلم ہے. اس کو کاٹنے کے بعد اس کو چھوڑ دیں تاکہ اس کا خون نکل جائے، جلدی اس کی روح نکل جائے. اور ہمارے قصائی بھائی ایسا کرتے ہیں کہ اس کے دماغ کی طرف ذبح کرتے وقت اوپر کی طرف چھری مارتے ہیں. یہ اس کے ساتھ ظلم ہے. وہ اس لیے مارتے ہیں کہ جانور جلدی ٹھنڈا ہو جائے. اس سے جو ہے وہ خون رک جاتا ہے اس کا، اور اس میں بیماریاں جنم لیتی ہیں، بیماریاں پیدا ہوتی ہیں. ایسا کرنے سے جو ہے وہ بیماریاں پیدا ہوتی ہیں. تو ایسا نہ کریں. جو ہمارے قصائی بھائی ہیں وہ دماغ کے اوپر جو ہے وہ چھری نہ ماریں. تو ان 5 آداب جو بیان ہوئے ہیں ان کا خیال رکھیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام آداب کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، یہ ابھی علی آپ کو یہ بتا رہے تھے کہ قصائی حضرات اس کے دماغ پہ ٹھوکر مارتے ہیں. تو قصائی تو ماریں گے، ہمارا اور آپ کا یہ جانور ہے، اللہ کے حضور ہم جواب دہ ہوں گے. قصائی کے عمل کا بھی ہم جواب دہ ہوں گے، چونکہ ہم نے قصائی کو حائل کیا ہوا ہے. لہذا اگر قصائی ایسا عمل کرے تو قصائی کو آپ فوراً اپنی طاقت سے، یعنی اپنے ہاتھ سے روکو کہ میرے بھائی ایسا ظلم مت کرو. جانور کو
ذبح کرتے وقت، حلال کرتے وقت کوئی تشدد نہ ہو، نہ اس کے اوپر 6 آدمی 8 آدمی چڑھے، بہت پروفیشنل کسائی ہونا چاہیے۔ اگر ہم اور آپ اپنے جانور کو چاہتے ہیں اللہ کے بارگاہ الہی میں قبول ہو تو ضروری ہے کہ نبی کے بتائے ہوئے طریقے ہی سے آپ اس کو حلال کریں، اور اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو اس پر عمل کرنے والا بنائے۔ ناظرین، اسی لیے ہم ایسی باتیں کرتے ہیں تاکہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے اور ہمارا آخرت صحیح ہو جائے اور ہماری دنیا بھی اچھی ہو جائے۔ اب تک اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب بھی کر لیجئے تاکہ آئندہ آنے والے ویڈیو بھی آپ دیکھتے رہیں اور ہماری بھی حوصلہ افزائی ہوتی رہے۔ ساتھ شیئر کیجئے، نیک کام میں ایک دوسرے کا ساتھ دیجئے، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے، خاص خیال رکھیے اس موقع پہ کوئی گندگی نہ ہو، خاص خیال رکھیے ایسے موقع کے اوپر کوئی بھی ایسا عمل نہ ہو جس سے اللہ ناراض ہو، آپ کے ضمیر پہ اس کا بوجھ پڑے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔